کا बैक टाइटल जो है उसको लिखा है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़िला लोधरा का वाहिद ऐसा सहाफ़ी हूँ अभी तक माशाअल्लाह, जिसके कॉलम पूरे पाकिस्तान के तमाम एडिशंस में लॉन्च होते हैं। रिसेंटली जो आपकी बुक शाये हुई अंधेरों का ताक़ुब, इसका आप हमें थीम बताइएगा। शायरी करते 20 साल से ज़्यादा अरसा हो गया। जब ये कैफियत तारी है मुझ पर एक मुद्दत से, मैं उसको भूलने की सब दुआएं भूल जाता हूँ। मुझे बड़ी खुशी है इस सवाल की भी, और मुझे सच्ची बात ये सवाल मुझे बड़ा पसंद आया। भाई शायरी में जो है ना, बहुत कम शोर ऐसे हैं जिन्होंने अपनी बीवी के लिए कोई शेर लिखा है। वो बीवी को नज़रअंदाज करते हैं। 100% ये कुदरत की तरफ से होता है। मैं अपनी ज़िंदगी में कॉलम वाला जो मोड़ है, ये 9/11 के वाक़े के बाद मेरी ज़िंदगी में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ इशफाक मुश्ताक और आप देख रहे हैं जनरल मेंटोर टीवी। नाज़रीन, आजकल के सोशल मीडिया के दौर की वजह से हम देखते हैं कि लोगों के अंदर पढ़ने का शौक़ और लिखने का शौक़ बहुत कम होता जा रहा है। इसी मौजू पर हम बात करने के लिए आज जो हमारे साथ एक बहुत ही मशहूर शख्सियत ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे हम बात करते हैं, जो कि किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं और उनकी अदबी खिदमात बहुत ज़्यादा हैं, जो कि इस वक्त भी उनका हर हफ्ते ख़बरें अखबार में कॉलम छपता है। और उन्होंने रिसेंटली अपनी एक बुक शाये की अंधेरों का ताक़ुब, जिसको मैं पढ़कर मैं भी काफ़ी इससे मुतासिर हुआ। और इनके लिए इस बुक की सबसे बड़ा एजाज़ इनके लिए ये है कि इनका बैक टाइटल जो है उसको लिखा है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने, जो कि हमारे बहुत बड़े एटमी साइंसदान हैं। जो है हयात अब्दुल्ला साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, नाम की हद तक और थोड़ा सा आपकी अदबी खिदमात की हद तक तो मैंने आपका तारुफ़ करा दिया। अब मैं चाहूँगा कि मेरे नाजरीन को आप भी मज़ीद थोड़ा ब्रीफली इंट्रोडक्शन आप कराएंगे। बहुत शुक्रिया अशफाक साहब। गुजारिश ये है कि मैं जनूबी पंजाब के बहुत दूर दराज और पसमानदा से ज़िला लोधरा से ताल्लुक़ है, और लोधरा की इंतहाई तीनों तहसीलों में जो बैकवर्ड सी है कैरोल पक्का ही है, और कैरोल पक्का के जो इंतहाई पसमानदा से इलाका अमीपुर से ताल्लुक़ है मेरा। यहाँ इस इतने दूर दराज इलाके में बैठ के और कौमी सतह के अखबार में लिखना और हर स्टेशन से कॉलम का लॉन्च होना, मैं समझता हूँ मेरे लिए बहुत बड़ी एजाज़ की बात है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ज़िला लोधरा का वाहिद ऐसा सहाफ़ी हूँ अभी तक जिसके कॉलम पूरे पाकिस्तान के तमाम एडिशंस में लॉन्च होते हैं। बाकी जितने भी हैं वो लोकल एडिशन में ही होते हैं। यहाँ बैठ के और लाहौर और पूरे पाकिस्तान के अखबारात में जगह बनाना, मैं समझता हूँ ये सब मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करम है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। वहाँ अखबारात में बस सख्त कंपटीशन होता है। वहाँ पे जब उनको पता लगता है जनूबी पंजाब से इसका ताल्लुक़ है और वो भी इंतहाई दूर दराज पसमानदा इलाके से, तो वो वहाँ पे बड़ी अखबारात में इस बात को मद्देनज़र रखते हैं, तो उसकी गुंजाइश बहुत ही कम निकलती है। तो अल्लाह ताला ने ज़िया शायद के दिल में मेरी मोहब्बत डाली और उन्होंने कॉलम मेरे शुरू किए। ख़ास तौर पर अशार की सेहत को मैं यहाँ पे ज़रूर ज़िक्र करूँगा। तो वो बड़ी मोहब्बत का इज़हार करते थे। एक मैं समझता हूँ कि पिछले चंद सालों में ज़िया शायद इस पाकिस्तान का सबसे बड़ा साबित है। एक तो मैं उनको सबसे बड़ा इसलिए समझता हूँ कि वो पाकिस्तान के साथ मोहब्बत में उन्होंने कोई आँच नहीं आने दी, कोई इसमें कंप्रोमाइज़ नहीं किया। और इंडिया ने हमारा पानी रोका, इस पर उन्होंने बड़ा ही किताबें भी लिखी, वर्क भी किया, और हमें भी कहते थे आप इस मौजू पे लिखें। उन्होंने किताब लिखी इस हवाले से, उसमें मेरे कॉलम को भी उसमें शामिल किया ज़िया शायद ने। तो इस दूर दराज इलाके में बैठ के लिखना ये अल्लाह का करम है। अल्लाह ताला ने ही ये माहौल पैदा किया, अल्लाह अता किया। और मैंने यहाँ से अपने मकामी स्कूल से मैट्रिक FA, फिर BA MA, फिर MA 3-4 मज़ामीन में की, MA किया। तो उसके बाद ये कुदरती सलाहियत होती है लिखने की, अल्लाह ताला ने ही दिल में सलाहियत पैदा की थी। ज़ौक़ शौक़ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से था। तो अब कि अल्लाह ने
اس کام کے لیے منتخب کر لیا ہو اور آپ کے دل میں شوق بھی ہو، میں سمجھتا ہوں پھر کوئی چیز بھی سد راہ نہیں بنتی، انسان آگے سے آگے بڑھتا رہتا ہے۔ ماشاءاللہ آپ کالمز تو بہت لکھ چکے ہیں، اب تھوڑا سا بات کرتے ہیں اس ریسنٹلی جو آپ کی بک شائع ہوئی اندھیروں کا تعاقب، اس کا آپ ہمیں تھیم بتائیے گا تاکہ مطلب کیا آپ نے لکھا اور لوگ بھی اس کو پڑھنا مطلب شروع کریں، کیا ایسی مطلب خاص بات آپ؟ اشفاق صاحب کچھ کالم لکھنے والے بہت اچھے طریقے سے بہتر جانتے ہیں کہ کچھ کالم ایسے ہوتے ہیں جو سدا بار ہوتے ہیں۔ ویسے تو کالم کی عمر ایک دن کی ہوتی ہے، صحیح بات ہے، لیکن اب کالم میں یہ جو اب نیا دور آیا اس میں کالم میں بڑی تبدیلیاں پیدا ہوئی ہیں۔ پہلے چند مخصوص حالات حاضرہ پہ کالم لکھے جاتے تھے، لیکن اب کالم کی عمر جو ہے، اگر آپ دعوتی اصلاحی کالم آپ لکھتے ہیں تو وہ سدا بار کالم ہوتے ہیں۔ حالات حاضرہ کے بھی بعض کالم کا اگر یہ آپ کو کہنے کا اگر ملکہ حاصل ہے لکھنے کا، تو آپ حالات حاضرہ کی کالم کو بھی سدا بار کالم میں اس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ تو میں نے اس میں کوشش یہ کی ہے کہ جو دعوتی ہمارے روزمرہ زندگی کی جو مسائل ہیں، اس میں ازدواجی مسائل بھی ہیں، گھریلو مسائل بھی ہیں، ہمارے سماجی مسائل بھی ہیں، صرف انہی کالموں کو اس میں جمع کیا ہے تاکہ ہر بندہ اس کو پڑھ کے اگر ایک بندے کی بھی اصلاح ہو جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں میں کامیاب ہوں اس معاملے میں۔ اور اگلی کتاب انشاءاللہ اس میں سارے کشمیر، فلسطین اور برما کے جو ہے اس پہ کام مکمل ہو چکا ہے، انشاءاللہ اگلے مہینے وہ بھی لانچ ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ آپ بہت زیادہ کالم لکھ چکے ہیں، کافی عرصے سے لکھ رہے ہیں، تو جیسے کہ آپ نے بتایا کہ بچپن سے ہی مطلب یہ شوق مطلب کیسے پیدا ہوا؟ مطلب ہر بندہ تو مطلب لکھاری نہیں بنتا۔ میرا بچپن سے ہی کتابوں کے ساتھ لگا ہوا ہے اور آج تک میری کیفیت یہ ہے کہ میں کھانے جب شروع کرتا ہوں کھانا تو میرے سامنے کتاب ہوتی ہے۔ مجھے مطالعے کا شروع سے بچپن سے بہت شوق ہے، اور الحمدللہ ہم جب بچے تھے یا لڑکپن کا دور تھا، وہ ادوار ایسے تھے، وہ بڑا حساس دور ہوتا ہے بچے کا، اور اس میں اس کو قدرت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ اس نے کیا بننا ہے بچے نے۔ الحمدللہ ہمارے والد محترم جو تھے انہوں نے شروع سے گھر کا ماحول بڑا ادبی قسم کا رکھا، حالانکہ میرے والد صاحب کو زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن وہ شروع سے وہ کتابیں جو آج ایم اے کے سلیبس میں شامل ہے، ایم اے اردو کے سلیبس میں، داستان یوسف ہے، داستان امیر حمزہ ہے، الف لیلہ ہے، قصہ گل بقولی، گل صنوبر، اور فسانہ عجائب اردو ادب میں بڑا ایک اہم مقام رکھتا ہے، خاص طور پہ زبان اور بیان کے حوالے سے۔ اور آج بھی شاید کسی ایم اے اردو کو بھی دیں تو اس میں اتنی فصیح اور بلیغ قسم کی اردو استعمال کی گئی ہے کہ وہ تنگ آ کے اس کو ایک طرف رکھ دے گا، یار میں نہیں پڑھ سکتا۔ تو یہ ساری کتابیں ہم 6ٹھی سے لے کے 8ویں تک ایک دفعہ نہیں 20 مرتبہ ہم پڑھ چکے تھے الحمدللہ۔ تو یہ جو شوق تھا شروع سے، اس نے پھر آگے جا کے اس چیز کی بنیاد رکھی جو الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے۔ اشفاق بھائی گزارش یہ ہے کہ 100% یہ قدرت کی طرف سے ہوتا ہے، اس میں 1% بھی میرا کمال یا کسی کا بھی کمال نہیں، یہ قدرت تعین کرتی ہے کہ آپ نے کیا بننا ہے۔ ہاں آپ ذرا اس کو شوق کو اپنے کو اس کو نکھار سکتے ہیں، اپنے دلچسپی لے کے ایسے ماہرین سے رابطہ کر کے جو آپ بننا چاہتے ہیں، اگر قدرت نے آپ کے اندر یہ صلاحیت ودیت کی ہے تو پھر اس کو سیکھنا پڑتا ہے اس کام کو۔ تو الحمدللہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتلایا، ہمارا شروع کے ساتھ ادبی قسم کا ماحول تھا، اور اسی نے ہمیں اس ٹریک پہ، اس رستے پہ ہمیں وہ ماحول جو ہمیں لے کے آیا۔ ظاہر ہم بڑے بڑے ادیبوں کی کتاب میں پڑھتے تھے تو دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی تھی کہ ہم بھی ایسا کریں، ہم بھی ایسا لکھیں۔ تو اس کے بعد پھر یہ سلسلہ چلتا رہا۔ بچوں کے رسالے تھے، آپ نے شاید دیکھا پیغام ڈائجسٹ ہے جماعت اسلامی کا، وہ تو وہاں سے میں نے سٹارٹ پکڑا۔ اس رسالے نے بڑا کردار ادا کیا۔ پھر بچوں کا پھول آیا، آنکھ مچولی بڑا بچوں کا مشہور رسالہ ہے، اس میں شروع میں جب ہم یہ بچپن کا میٹرک ایف اے کا جو ہمارا دور تھا اس میں لکھا ہم نے۔ تو اس کے بعد پھر میں سمجھتا ہوں کالم بھی لکھتے تھے ایسے کبھی کبھی۔ میں اپنے زندگی میں کالم والا جو موڑ ہے یہ 9/11 کے واقعے کے بعد میری زندگی میں، کہ اس علاقے نے، اس سانحے نے اتنا ہمیں متاثر کیا۔ میرے سمیت بہت سارے ایسے ہیں، صرف میں اکیلا نہیں ہوں، جو 9/11 کے سانحے کے بعد
یہ ایسا ہوا. تو اس کے بعد پھر ہم اس موضوع پہ لکھتے رہے, بس وہ پھر سلسلہ جو ہے پنپتا رہا. تو وہ پھر بعد میں اس میں اللہ تعالیٰ نے ادبی رنگ بھی پیدا کیا. جو آپ کا جہاں تک سوال ہے, میرا کوئی کمال نہیں ہے, اس کا جواب یہ ہے صرف اللہ کی طرف سے ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ مطلب اس سوشل میڈیا نے مطلب ہماری زندگیاں مطلب زیادہ تر تباہ کی ہیں. اس کے پازیٹیو بھی استعمال ہیں وہ آپ کریں, لیکن ان کو کیسے مطلب اپنے اوپر حاوی نہ آنے دیں, اور اپنی جو نسل مطلب اس کا شکار ہو چکی ہے, چلیں وہ تو ہو گئی, اب نئی نسل کے لیے ہمیں کیا اقدامات کرنے ہوں گے کہ وہ اس کی طرف راغب ہوں, لکھاری پیدا ہوں, لکھنے کا مطالعہ کرنے کا ان کے اندر شوق پیدا ہو؟ اشفاق بھائی, سوشل میڈیا یا موبائل ایک ایسی چیز بن چکی ہے, اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے. بالکل. اس سے ہمیں قطع تعلقی ہم کسی بھی صورت میں نہیں کر سکتے, نہ ہمارے بچے کر سکتے ہیں. ہمیں فوکس اس بات پہ کرنا ہے اس کا پازیٹیو استعمال کریں, اس میں اچھی چیز دیکھیں. یہ تو آپ کی ثوابدید پہ ہے, آپ اس کو کس طرح مینیج کر رہے ہیں, کس طرح اس کو دیکھ رہے ہیں. جب تک پازیٹیو استعمال نہیں آئے گا اس وقت تک یہ تبدیلی نہیں آئے گی. تو سوشل میڈیا کی وجہ سے, موبائل کی وجہ سے جو نوجوان ہے نا, وہ کتاب سے بہت دور ہو گیا ہے. یہ تو ایک بنیادی سے وجہ ہے. لیکن میں اس سے ہٹ کے کچھ بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارا نوجوان جو ہے نا, شارٹ کٹ کا متلاشی ہے. اس کے اندر شوق, میں یہ نہیں کہتا کہ لکھاری کم ہے, لکھاری بہت زیادہ ہو گئے ہیں, پہلے سے بھی بہت زیادہ ہو گئے لکھاری, لیکن وہ شارٹ کٹ کے تلاش میں ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم لو طرح کے اخبار میں لکھنے کے بجائے ڈائریکٹ بڑے اخبار میں آ جائیں. وہ اپنی غلطیوں کو نہیں دیکھتے, کسی سے سیکھتے نہیں ہیں, انہوں نے اس کی تحریر میں کیا غلطی ہیں, کسی سے رابطہ کرنا مناسب نہیں سمجھتے. تو شارٹ کٹ کی تلاش میں کہ کسی طریقے سے ہمیں ایک اچھا مقام مل جائے. کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں, کامیابی کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہوتا, آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ چلنا پڑتا ہے. تو ہمارا نوجوان جو ہے نا, صلاحیتیں بہت زیادہ ہیں. یہ دیکھ لیں, ایک بچہ, چھوٹا بچہ بھی ہے نا, اس کا آپ 1 گھنٹے کا ڈرامہ دکھا دیں, 1 گھنٹے کا ڈرامہ اس کے بعد 6 مہینے کے بعد پورا سن لیں, پورا سنا دے گا. 3 گھنٹے کی فلم دکھا دیں بچے کو, اس کے بعد سن لیں, اسکول میں جا کے اپنے بچوں کے ساتھ پوری سٹوری سنا دیتے ہیں, ایک سین بھی بتا دیتے ہیں. اب بچہ تو یاد کر رہا ہے, 1 گھنٹے کا ڈرامہ زبان نہیں یاد ہو رہا بچے کو, 3 گھنٹے کی فلم زبان نہیں یاد ہو رہی ہے. یعنی اس کام میں اس کی دلچسپی ہے بچے کی. بچے کو کہیں نوجوان ہو گیا جی سمری یاد کر لیں, یہ سوال یاد کر لیں, وہ رٹا لگا کے تھک جاتا ہے, یاد نہیں ہوتا اس سے. اس کی وجہ یہ کہ اس میں اس کی دلچسپی نہیں ہے. جس میں دلچسپی ہے وہ کام تو بڑے آسانی کے ساتھ کر لیتا ہے وہ, لیکن وہ جس کام میں اس کی دلچسپی نہیں ہے وہ کام وہ نہیں کرنا چاہتا بچہ. یہ سامنے گلاس ہے. اب اس گلاس کو ہے نا, میں اپنے اسٹوڈنٹس کو بڑی مثال دیتا ہوں, یہ بلکہ پریکٹیکلی طور پہ کر کے بھی دکھاتا ہوں. اس گلاس کو الٹا کر لیں اور ٹوٹی کے نیچے اس کو لے جا کے ٹوٹی کو کھول دیں. ابھی کتنی دیر میں بھرے گا؟ بالکل نہیں بھرے گا. آپ اس کو ایسا لے کے کھڑے رہیں, ساری زندگی لے کے کھڑا رہیں, اس میں پانی کا ایک قطرہ نہیں جائے گا. اس گلاس کو لے کے ٹیوب ویل کے نیچے چلے جائیں, ایک قطرہ بھی اس کے اندر نہیں جائے گا. جب آپ اس گلاس کو سیدھا کر کے پھر ٹوٹی کے نیچے کریں گے, چند سیکنڈ میں بھر جائے گا. وہ جو نوجوان اس کام سے دور ہے نا, جب علم سے, یہ پڑھائی سے, مطالعے سے جو بندے دور ہیں, اس کا یہ ایک بڑا بنیادی سبب ہے کہ وہ ان کاموں میں دلچسپی نہیں لیتے. وہ اگر اپنا گلاس, میں اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں, آپ یہ دماغ آپ کا گلاس کی مانند ہے, آپ اس کو سیدھا کر کے بیٹھیں گے تو استاد کی بتائی ہر بات آپ کے دماغ میں جائے گی. اگر آپ اس کو الٹا کر کے بیٹھیں گے, استاد جتنا بھی قابل ہو, اسکالر ہو, PhD ہو, ایک قطرہ بھی اندر نہیں جائے گا. اللہ نے جتنے بھی بچے ہیں, طالب علم ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, نوجوان ہیں, یا جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, سب کو ذہن برابر دیا ہے. وہ اپنی سستی کی وجہ سے, اپنی کام چوری کی وجہ سے شارٹ کٹ تلاش کرتا ہے, اس میں پھر ناکامی آتی ہے. یہ بندہ جب کوئی تحریر لکھے گا, اس میں بے شمار املا کی غلطیاں ہوں گی. اب پڑھنے والا وہ کب تک آخر اپنے آپ کو یہ اس طریقے سے وہ مینٹین رکھ سکتا ہے غلطیوں میں. تو ہمیں سوشل میڈیا کا بھی پازیٹیو استعمال کریں, اور سوشل میڈیا پہ بہت ساری PDF میں کتابیں ہیں, آپ اس کو پڑھیں, مطالعہ کریں. چلو موبائل ہی آپ نے یوز کرنا نوجوان نے,
میں یہ سمجھتا ہوں کہ مطالعہ جو ہے نا یہ بڑا ایک بنیادی کردار ادا کرتا ہے اس کے علم میں، اس کی شخصیت میں، شخصیت کی تعمیر میں۔ مطالعے کے بغیر تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے کسی بھی صورت میں۔ اور میں اس سوال کے تناظر میں اس کے تھوڑا سا ہٹ کے بھی میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے طالب علم، ہمارے اسٹوڈنٹس جب ایف ایس سی کرتے ہیں تو ان کے دل میں بڑا ذوق اور شوق یہ ہوتا ہے کہ ہم ڈاکٹر بن کے اس ملک کی خدمت کریں گے، لیکن وہ ڈاکٹر بن کے خدمت نہیں کرتے۔ کیروڑ پکا میں بھی ایسے ڈاکٹر آتے ہیں 1500 روپے فیس لیتے ہیں، 2 منٹ ٹائم دیتے ہیں، بھئی آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ نے دوائیں لکھی ہیں، یعنی اس کا کوئی پازیٹیو اس علم کا بھی استعمال نہیں ہو رہا اس کا، جس سے عوام پازیٹیو تو وہ ہے جس سے اس بھائی کا فائدہ ہوا، آپ کو فائدہ ہوا، عام آدمی کو فائدہ پہنچے، پازیٹیو استعمال وہ بھی نہیں کر رہے۔ ایک مثال میں اور یہ دوں گا کہ یہ بات میں بڑی ایک تلخ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارا جو اب اس علم جو ہے نا، اب بات میری بڑی کڑوی ہے، یہ علم جو ہے نا اس پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسا بھی علم ہے، مذہبی علم ہے، نصابی کتابیں ہیں، ہمارا یہ ادبی مواد ہے۔ دیکھیں، ہم ایک ان پڑھ بندہ نماز پڑھتا ہے نا، وہ نوافل سمیت نماز پڑھتا ہے۔ تھوڑا سا علم آتا ہے، وہ کہتا ہے نوافل غیر ضروری ہے، نوافل کو چھوڑ دیتا ہے۔ پھر تھوڑا سا علم آتا ہے، پھر وہ کہتا ہے یہ جو موقدہ سنتیں ہیں یہ تو ضروری ہیں، خیر موقدہ کو نہ پڑھنے میں کیا حرج ہے، اس کو چھوڑ دیتا ہے وہ۔ پھر جب اس کا علم بہت زیادہ اوپر پہنچ جاتا ہے، پھر وہ کہتا ہے اس کو بھی چھوڑ دیں اب، پھر اللہ نے حساب فرائض کا لینا ہے، اللہ نے ان کا حساب تو نہیں لینا۔ مسئلہ علم میں ہے کہ وہی صحیح طریقے سے، چاہے وہ ہمارا علم مذہبی علم ہے یا ہمارا سائنسی علم ہے یا ہمارا ادبی علم ہے، میں ادبی علم کو اور سائنسی علم کو کبھی الگ نہیں کرتا، یہ ایک ہی چیز ہے، دونوں کا تخلیق سے تعلق ہے، ذہن سے دونوں کا تعلق ہے۔ امریکہ نے ان دنوں میں ترقی کی جب وہاں پہ بہترین ادب لکھا جا رہا تھا امریکہ نے، اور ہمارے ہاں بھی ایٹم بم ہم نے اس وقت بنایا جب ڈاکٹر قدیر خان نے ایٹم بم اس وقت بنایا جب ہمارے حبیب جالب، فیض احمد فیض، بڑے اور جون ایلیا جیسے شاعر بڑی اعلیٰ قسم کی شاعری کر رہے تھے۔ جب ادب نکال دیں گے نا، سائنس وہ تو بہت نکل جائے گی۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ ادب کے بغیر سائنس کو آپ آگے لے آئیں۔ آج آپ مجھ سے ایک سوال کریں نا کہ آپ یہ بتائیں سب سے بڑا شاعر کون ہے، تو میں شاید 5 منٹ کے لیے سوچنا شروع کر دوں، کیونکہ مجھے کوئی سب سے بڑا شاعر نظر ہی نہیں آتا، اور میں سوچ بچار کے بعد پھر میں کسی ایک کا نام بولوں۔ یہی سوال آپ 20 سال 25 سال پہلے کرتے، ہر بندہ کسی سے بھی کرتا ہے، کہتے ہیں یار فیض احمد فیض بڑا شاعر ہے، حبیب جالب۔ غزل میں آج تک میں سمجھتا ہوں یہ قیام پاکستان کے بعد جون ایلیا سے بڑا شاعر، ہر بندہ کا تقریباً جو ادبی ذوق شوق رکھتا ہے یہ نظریہ ہے کہ جون ایلیا سے بڑا شاعر غزل میں ابھی تک قیام پاکستان کے بعد پیدا نہیں ہوا۔ آپ دیکھ لیں، میں آپ کو اس سوال کا جواب میں نہیں دے سکتا کہ ہمارا سب سے بڑا، تو ہمارے علم میں کوئی مسئلہ ہے جو صحیح طریقے سے یہ ڈیلیور نہیں ہو رہا، یا صحیح طریقے سے ہم اس پہ عمل پیرا نہیں ہو رہے۔ یہ ہم سب کے لیے غور و فکر کرنے کا مقام ہے کہ جیسے علم بڑھتا ہے، میں معذرت کے ساتھ اس ملک کو سب سے زیادہ نقصان ان پڑھوں نے نہیں پہنچایا، پڑھے لکھوں نے پہنچایا۔ صحیح۔ اسلام کو سب سے زیادہ نقصان پڑھے لکھوں نے پہنچایا۔ ملک کے 2 ٹکڑے پڑھے لکھوں نے کیے۔ جو جتنا زیادہ پڑھا لکھا ہے اور وہ اچھے عہدے بیٹھا اتنا بڑا کرپٹ ہے وہ۔ یعنی علم میں کوئی مسئلہ تو ہے کہ اس علم کو ہم نے جہاں بھی رکھا ہے، ہم نے اس کو اسلامیات کی صورت میں دیا تو اس نے صحیح طریقے سے ڈیلیور نہیں ہوا۔ ہم نے سائنس کے شعبے میں لے کے آئے، اس میں ہم نے دیکھ لیں کیسے ڈاکٹر پیدا کیے ہیں۔ ادب کے شعبے میں لے کے آئے تو ہم نے کیا ترقی کی۔ تو ہمیں من حیث المجموع جو ہے نا، ہم سب کو، مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو بحیثیت قوم اس پہ غور ضرور کرنا چاہیے کہ ہم نے غلطی کہاں پہ کی ہے اور پھر اس کی اصلاح کرنی چاہیے۔ یہ انتہائی ضروری ہے۔ ماشاءاللہ۔ اب میں چاہوں گا آپ کی آپ نے ماشاءاللہ نعتیں بھی لکھیں، غزلیں لکھیں، حمد وغیرہ، تو آپ ہمیں کچھ اپنی اس
शायरी में से आप हमें कुछ सुनाएं, मैं चाहूँगा। मैं इंशाल्लाह ज़रूर सुनाऊँगा। मुझे बड़ी खुशी है इस सवाल की भी, और मुझे सच्ची बात ये सवाल मुझे बड़ा पसंद आया है। माशाल्लाह। पहले तो मैं शायरी का थोड़ा सा मैं वो बताना चाहता हूँ। जी जी। मेरा ताल्लुक़ शायरी से भी है, और बल्कि पहला ताल्लुक़ मेरा शायरी के साथ ही था। लिखने का आगाज़ जब भी किया मैंने शायरी ही से किया था। मुझे तकरीबन शायरी करते हुए 20 साल से ज़्यादा अरसा हो गया। माशाल्लाह। मेरी ज़िंदगी में पहले वो शख्स हैं जिसने मुझसे गज़ल सुनने की फरमाइश की है। सही। इससे पहले किसी दोस्त ने, किसी रिश्तेदार ने, मेरा तालीम के साथ ताल्लुक़ है, स्कूल टीचर हूँ, हाई स्कूल में उस्ताद में, तो किसी दोस्त ने, किसी कुलीग ने, किसी ने फरमाइश नहीं की यार आप अपनी गज़ल भी सुना दें कोई। सही। यहाँ तक कि यहाँ ज़िला लोधरा में बड़े मुशायरे हुए हैं। किसी ने आज तक सिवाय एक दोस्त के, उसमें मैं जा नहीं सकता, कुछ ऐसे मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, मुझे आज तक इनवाइट नहीं किया किसी ने भी। सही। तो मैं नहीं भाई कोई भी, ये मैं ये बात बता रहा था कि मैं अक्सर ये बात कहता हूँ, किसी की दूर की नज़र कमज़ोर होती है, किसी की करीब की नज़र कमज़ोर होती है। हमारे ज़िला लोधरा के जितने भी अदीब साफ़ी हैं उनकी करीब की नज़र बहुत कमज़ोर है। सही। दूर का उनको बड़ा ठीक नज़र आता है। सही। उनको कोई शायर लाहौर में बैठा है वो नज़र आता है, कराची में बैठा वो नज़र आता है, उनको एबटाबाद में बैठे हुए नज़र आते हैं, अपने ज़िला लोधरा में नज़र नहीं आते। पर ये तो जुमला मोतरज़ा था। इंशाल्लाह मैं गज़ल सुनाता हूँ आपको एक। बहारें फूल खुशबुएँ फ़ज़ाएँ भूल जाता हूँ, वो जब भी पास आ जाए अनाएँ भूल जाता हूँ। मुआफ़ी मांग ले कोई या कोई घर में आ जाए, मुआफ़ी मांग ले कोई या कोई घर में आ जाए, मोहब्बत में हुई सारी ख़ताएँ भूल जाता हूँ। कोई हक बात कहनी हो मुझे इंसाफ करना हो, कोई हक बात कहनी हो मुझे इंसाफ करना हो, चली हैं किस तरफ सारी हवाएं भूल जाता हूँ। अजब ये कैफियत तारी है मुझ पर एक मुद्दत से, मैं उसको भूलने की सब दुआएं भूल जाता हूँ। अजब ये कैफियत तारी है मुझ पर एक मुद्दत से, मैं उसको भूलने की सब दुआएं भूल जाता हूँ। ये जब मैंने ज़िक्र किया था, मैंने अपने वालिदा के लिए मैंने लिखा है, सदा फिर मैं किसी भी शख्स की सुन ही नहीं पाता, सदा फिर मैं किसी भी शख्स की सुन ही नहीं पाता, सदा माँ की मैं सुनकर सब सदाएं भूल जाता हूँ। और अशफाक भाई शायरी में जो है ना, बहुत कम शोर ऐसे हैं जिन्होंने अपनी बीवी के लिए कोई शेर लिखा है, वो बीवी को नज़रअंदाज करते हैं। सही। लेकिन मेरा गज़ल सुनाने का एक मकसद ये भी था कि इसमें ये गज़ल सुनाने का, इसमें बीवी के मतलब पे आखिरी शेर मेरा बीवी के मतलब है। सही। मैं अपने हम सफ़र की जब वफ़ा पर गौर करता हूँ, मैं अपने हम सफ़र की जब वफ़ा पर गौर करता हूँ, हयात की बेवफ़ा की सब जफ़ाएं भूल जाता हूँ। क्या बात। मेरा एक छोटा सा सवाल सर ये है कि मतलब मैंने इस किताब को पढ़ना शुरू किया तो इसमें बहुत ज़्यादा आपने मतलब मेरे लिहाज से बहुत मुश्किल उर्दू लिखी, तो इसके लिए मुझे क्या करना चाहिए कि मैं मतलब इन तमाम अल्फाज को समझ सकूं? आप क्या कहेंगे इसके बारे में? अशफाक साहब बात ये है कि ये बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि इसको ज़रा आसान करें। जी जी। मैं समझता हूँ मुझे आसान करने के बजाय उन लोगों को अपना थोड़ा सा लेवल बढ़ा लेना चाहिए। सही सही। ज़ाहिर एक कॉलम में 1000-1200 अल्फाज होते हैं, उस 1000-1200 अल्फाज में ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 7 अल्फाज ऐसे होते हैं जो ज़रा टफ़ किस्म के हों, तो उनको ज़रा किताब से लुगत से कंसल्ट कर लें, उनको देख लें तो कोई मसला नहीं है। अगर वो पढ़ने वाला इसको मुश्किल समझने के बजाय लुगत में इसके मानी देख लें, अब तो मोबाइल पे आप जितनी मर्ज़ी है इसमें डाउनलोड करें, मानी देख लें तो कोई मसला नहीं है। फिर एक मेरे ज़हन में जो एक बात ये है कि कॉलम जो पढ़ने वाले हैं वो प्राइमरी जमात का तालिब इल्म भी है, 5 जमात पढ़ा वो भी, और यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी कॉलम को पढ़ता है, तो ये दरमियान में गैप बहुत ज़्यादा है। सही बात। ज़मीन आसमान का गैप है। वो PhD डॉक्टर है और वो प्राइमरी पास है, तो अब मैं प्राइमरी के लेवल पर तो आके मैं नहीं लिखूँगा कॉलम को। सही बात। तो मैंने उनके दरमियान अगर प्राइमरी पास भी कोई कारी है तो 5-7 लफ्ज़ उसके लिए सर्च करना कोई मसला नहीं है। तो मैं समझता हूँ मुझे इसकी इस्लाह करने के बजाय कारी की अपनी इस्लाह करनी चाहिए, तो इंशाल्लाह उसको फ़ायदा भी बहुत होगा। बिल्कुल बिल्कुल, हमारे इल्म में और मतलब इजाफा होगा, नए अल्फाज हम सीखेंगे। आज के हमारे इस मतलब
सेशन के हवाले से मैसेज क्या देंगे आप हमें? जब नईम भाई ने मुझसे रब्ता किया तो सच्ची बात ये है कि मुझे बहुत खुशी हुई कि हमारे इलाके में कोई अशफाक नाम का ऐसा बंदा भी है जो इलाकाई सहाफ़ियों को, अदीबों को प्रमोट करना पसंद करता है। तो मेरे दिल में आपके लिए बड़ी दुआएं हैं, अल्लाह आपको ये मोहब्बतें तक़सीम करता रहने के अल्लाह ताला ये तौफ़ीक दे, और अल्लाह ताला उसी पे अपना ख़ास करम करते हैं जो मोहब्बतों को तक़सीम करते हैं, आगे बांटते हैं। तो मेरे लिए, मैं आपके लिए यही दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला ऐसे जज्बात में और बरकत डाल दे, अल्लाह ताला और ज़्यादा आपको के दिल में, ख़ास तौर पे अपने इलाके के जो साफ़ी हैं और जो सही काम कर रहे हैं सहाफ़त में। सहाफ़त एक ऐसा अजीब सा नाम हो गया आज, जिस पे सुनने वाला जो है ना फ़ौरन मुँह मोड़ लेता है। हालांकि सहाफ़त जो है बड़ा मुक़द्दस पेशा है। अगर मैं ये कहूँगा कि अल्लाह के रसूल के, अल्लाह के जितने भी रसूल थे सारे साफ़ी थे, लोग हैरान हो जाएंगे, यार अल्लाह के रसूल वो साफ़ी कैसे थे। सहीफ़ा जितने भी हमारी आसमानी 4 बड़ी किताब हैं, उसके अलावा जितनी भी अल्लाह ने आसमान से छोटी किताबें नाज़िल की, सहीफ़ा कहते हैं, वो सहाफ़ी ही सहाफ़त से ही है। बिल्कुल। तो वो अल्लाह का मैसेज लेके आए थे, अल्लाह का पैगाम लेके आए थे। ये तो हमारे कुछ दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने जो शौक़ के साथ इस शुबे में नहीं आए और वो ज़रूरत के तहत आए। बहरहाल मैं इस मौजू पर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता। अल्लाह हम सबको हिदायत दे, मुझे भी हिदायत दे, अल्लाह हमको भी हिदायत दे। अल्लाह आपको इज़्ज़त एहतराम में भी अल्लाह ताला आपकी उम्र में भी इजाफ़ा करे, अल्लाह ताला बरकत दे। हमारे सुनने वालों के लिए आप क्या मैसेज देंगे इस अदबी हवाले से? देखिए, मैं जो सुनने वाले हैं, ख़ास तौर पे जो पढ़ा लिखा तबका है, अशफाक भाई, मैंने कई थीसिस मैंने पढ़े हैं, एमफिल के और पीएचडी के। ये भी मैं एक हसास बात करने लगा हूँ, और ऐसी हसास बात है जिस पे ख़ास तौर पे जिन्होंने एमफिल पीएचडी कर रखी है शायद वो इसको बुरा भी फील करें। मैंने थीसिस पढ़े, उन्होंने क्या, वही मैंने शॉर्टकट का या काम चोरी का रास्ता तलाश करना। वो क्या करते हैं कि पूरा थीसिस 300 सफ़ात पे है, 500 सफ़ात पे है, वो उसमें क्या हरबा इस्तेमाल करते हैं, दरमियान में जिन किताबों का हवाला देते हैं, फ़लाँ मुसन्निफ़ ने इस मौज़ू पे ये बात लिखी है और वो बात 10 सफ़ात पे मुश्तमिल है। फिर उन्होंने एक पैरा अपना लिख दिया अपने तरफ से, फिर फ़लाँ ने इस मौज़ू पे ये बात की है, उसके 8-10 सफ़ात हैं। यानी 300 सफ़ात में से आप सिलेक्ट करें तो 200 सफ़ात तो दीगर मुसन्निफ़ीन के उसमें थीसिस में शामिल हैं। आपने क्या काम किया, और जिनकी निगरानी में लिखा जा रहा होता है वो भी इसको ओके कर देते हैं। तो मैं समझता हूँ इसकी बड़ी इस्लाह की ज़रूरत है, और ये तो है पढ़े लिखे तबके के लिए कि वो इसमें ऐसा ना करें। अपनी जो डिग्री है लेने जो उन्होंने ली है उसको सही तरीके से काम करें। मशवरा करने में कोई हर्ज नहीं, किसी से रब्ता करने में कोई मुज़ायका नहीं है। एक चीज़ का पता नहीं है, मुझे नहीं पता होता, मैं मैट्रिक पास बच्चे से पूछ लेता हूँ, इसमें कोई हर्ज ही नहीं है। तो सही काम करें, सही तहकीक करें। और जो हमारा जो आम जो तबका है, जो मैट्रिक FA BA पास जो नौजवान हैं, उनके लिए पैगाम ये है कि सोशल मीडिया से आप ताल्लुक़ ख़त्म नहीं कर सकते, इस्तेमाल करें, लेकिन इसको पॉजिटिव करें। इस पर आप कुरान पाक भी पढ़ सकते हैं, इस पर तफासिर भी आप पढ़ सकते हैं, अहादीस भी पढ़ सकते हैं। इस पर मुख्तलिफ जितने भी लुगात हैं वो उनका इस्तेमाल करें, उनको डाउनलोड करें, अच्छे प्रोग्राम देखें, उस पर अच्छी बेहतरीन किताबें जो है मुफ्त में आपको PDF में मिल जाती हैं, उनको देखें, उनको पढ़ें। तो मेरा यही पैगाम है कि एक तो मोबाइल का सही इस्तेमाल करें, और दूसरा जो हमारे ज़्यादा पढ़े लिखे दोस्त हैं उनको थोड़ा सा सही काम करने की बड़ी ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया। नईम अज़ीज़ खिची साहब का भी शुक्रिया कि उन्होंने इस मुलाकात को मतलब यकीनी बनाया हमारे लिए, और बहुत कुछ हमें आज सीखने को मिला, और इंशाल्लाह आपसे सीखते रहेंगे। मैं ये पूछना चाहूँगा सर कि कोई आपका कोई सोशल मीडिया का दौर है जैसे, तो सोशल मीडिया लिंक्स हैं आपके, कोई कॉन्टैक्ट्स नंबर जिनके ज़रिए लोग आपसे रब्ता कर सकें? जैसे कि आपने बताया कि आपने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है शायरी की इस्लाह करना या कालम नगारी की, आप बड़े बड़े लोगों की इस्लाह करते हैं। इस हवाले से मतलब अगर आपसे कोई आपकी खिदमात लेना चाहे
تو کیسے آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ واٹس ایپ پہ بہت سارے لوگ رابطہ بھی کرتے ہیں، خاص طور پہ جو کالم لکھنے والے حضرات ہیں، اور وہ شیئر سینڈ کر دیتے ہیں میرے پاس کہ یہ صحیح ہے غلط ہے، تو میں اس کو رپلائی کر دیتا ہوں. یہ ایک اچھا طریقہ ہے. مطلب آپ سے مطلب واٹس ایپ پہ ہی رابطہ ممکن ہے؟ واٹس ایپ میں نے کوئی گروپ وغیرہ اب نہیں بنا رکھا اپنا، نہ کوئی چینل وغیرہ؟ فیس بک پہ بھی نہیں ہے؟ فیس بک پہ ہوں. فیس بک پہ آپ کے نام آئی ڈی کس نام؟ حیات عبداللہ کے نام. حیات عبداللہ کے نام. ٹویٹر پہ بھی ہے، فیس بک پہ بھی ہے، اور یہ واٹس ایپ تو ہے. ماشاء اللہ. چلیں سر، بہت شکریہ آپ کا، اگین تھینکس، جزاک اللہ. جی ناظرین، آپ نے مطلب پروگرام دیکھا ہمارا، یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ آپ کی ملاقات کسی اور ادبی شخصیت سے کروائیں گے.